صدقہ یہ کسی کے ایمان کے سچے ہونے کی دلیل ہوتی ہے. صدقۃ برہان, اس سے پکا مومن کون ہو سکتا ہے جو اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی راہ میں پیش کرتا ہے. صحیح مسلم 223. صدقہ ایسا عظیم عمل ہے کہ انسان کو فتنوں سے بچاتا ہے, جیسا کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت, ہر قسم کے فتنے سے. یہ بیماریوں سے بچاتا ہے, جیسا کہ صحیح الجامع کی روایت ہے 3358, داو مرضاکم بالصدقہ, اپنی بیماریوں کا علاج صدقے سے کرو. یہ جسمانی بیماریاں ہوں یا روحانی بیماریاں ہوں, اس کا بھی علاج ہے, جیسا کہ صرف صحیحہ کی روایت ہے کہ سخت دل انسان نے آ کے پوچھا تھا تو آپ نے فرمایا تھا, مسکینوں کو کھانا کھلا دینا, یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا, تیرا دل نرم ہو جائے گا. سلسلہ صحیحہ 854. غضب الہی کو ختم کر دینے والا عمل صدقہ ہے. الصدقۃ تطفی غضب الرب, صحیح بخاری کی روایت ہے 1443. وتدفع میتۃ السوء, بری موت سے بھی تمہیں بچائے گا. قبر کی گرمی اور حدت اور شدت سے بھی محفوظ کرنے والا عمل صدقہ ہے. صحیح ترغیب کی روایت ہے 873. ان الصدقہ لتطفی عن اہلها حر القبور, قبر کی گرمی سے اللہ بچائیں گے اور پھر جہنم سے بھی بچائیں گے. جس نے صدقہ کیا ہوگا اس کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے, اور انسان قبر سے نکل کے اپنے صدقے کے سائے میں چلتا چلتا یہ عرش کے نیچے جائے گا. صحیح ترغیب 872. اور کتنے خوش نصیب ہیں جن کو عرش کا سایہ نصیب ہوگا, ان میں ایک یہ بھی ہوگا جو صدقہ کرنے والا ہے, جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے 660. کھجور جتنا بھی انسان صدقہ کرتا ہے, قیامت کے دن وہ پہاڑ بنا کے نیکیوں کا اللہ اس کے نام اعمال میں شامل کریں گے. صحیح بخاری 1410 اور صحیح مسلم 1014. جنتی استقبال اللہ اس بندے کے لیے لکھ دیں گے, کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں سلسلہ صحیحہ کے 567. جو بندہ بھی دنیا میں خرچ کرتا ہے, الا استقبلته حجبۃ الجنۃ كلهم يدعوه الى ما عنده, تو اللہ عز و جلال جنت میں دربان سے اس کا استقبال کروائیں گے, اور جتنی نعمتیں اللہ نے اپنے پاس رکھی ہے ان کی طرف دربان بلائیں گے اور ان کو لے کے جائیں گے. پروٹوکول.